अस्सलाम वालेकुम प्यारे बहन भाइयों, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह जी, मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। सबको अल्लाह पाक अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। देश परदेश से जो भी मेरा प्यारा बहन भाई वीडियो को देख रहा है उन सब का बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत ही इम्पोर्टेंट बात आप लोगों के साथ आज शेयर कर रही हूँ। यकीन माने प्यारे बहन भाइयों, ये बात करते हुए दिल रो रहा है, पर क्या करें, हम सोच भी नहीं सकते हमारे मुल्क में ऐसा भी हो सकता है। एक सकी खाला अपनी सकी भांजी के साथ, और उसकी बहू भी है, क्या वो इसके साथ ऐसा सलूक कर सकती है। मैंने तो जब से ये खबर सुनी, यकीन माने खाना खाने को दिल नहीं कर रहा। कुछ समझ नहीं आ रही, क्या करे बंदा क्या ना करे, किधर जाए। एक सकी खाला ने अपनी बहू को ना कत्ल किया, और इस दर्दनाक से कत्ल किया है कि मैं आपको क्या बयान करूं। बताऊं तो मैं ज़रूर की, क्योंकि अक्ल आ जानी चाहिए क्यों ऐसा जुल्म होता है बच्चियों के साथ। ज़ारा नाम की एक बच्ची है, बहुत ही प्यारी बच्ची है, और सबसे दिल रोने वाली बात यह है प्यारे बहन भाइयों कि वो हामला भी थी 7 माह की। वो बच्चे के साथ उसका कत्ल किया है, और सकी खाला ने, बंदा सोच भी नहीं सकता। खाला का एक ऐसा रिश्ता होता है कि माँ के बाद जो होती है ना, खाला ही होती है। तो उसने अपनी 5 बेटियों के साथ मिलजुल के, पहले तो लड़ाइयाँ करती रही, फिर उसने उन बेटियों के साथ मिल के और अपने नवासों के साथ मिलकर अपनी सकी भांजी का कत्ल किया, और कत्ल भी ऐसे किया कि मैं आप लोगों को क्या बताऊं। यकीन माने दिल रो रहा है, इस वक्त बात करते हुए दिल रो रहा है, पर मजबूरी है, करनी चाहिए। ये खबर आगे दूसरों तक शेयर करनी चाहिए। इस वीडियो को जितना हो सकता है शेयर करें। क्यों हो रहा है हमारे मुल्क में ऐसा, क्यों बच्चियों के साथ ऐसा जुल्म हो रहा है, कब तक होता रहेगा। उस बेचारी को मुंह पे तकिया रख के सोई हुई को कत्ल करके उसका, फिर उन्होंने जालिमों ने टुकड़े टुकड़े कर दिए, उसका गला काट दिया, उसके हाथ काट दिए, उसका जिस्म पूरा काट दिया। काटने के बाद भी जालिमों को सुकून नहीं आया। उन्होंने चूल्हे के ऊपर उसके जिस्म के हिस्से रख के जलाए हैं, ऐसे जलाए कि जैसे ना बकरी के सिरी पाए जलाए जाते हैं। उस जालिमों इतना भी क्या कसूर कर दिया उस बेचारी ने, और इतना भी तरस नहीं आया कि उसके पेट में बच्चा है 7 माह का। क़यामत ना आए हमारे मुल्क में तो क्या आए। बारिशें नहीं हो रही, धुंध से बीमारियां फैल रही हैं, क्या क्या बीमारियां आ रही हैं, तो क्यों ना आए। हम अपने अमाल भी तो देखें, हम कर क्या रहे हैं अपने ही घर में, अपने ही बच्चों के साथ क्या कर रहे हैं। इतना जुल्म इंसान ना, सॉरी मैंने वॉइस रोक दी थी क्योंकि हिम्मत नहीं थी बात करने की, बर्दाश्त करने की। थोड़ा सा मैंने वीडियो रोक दी थी और फिर मैंने आगे बात शुरू करनी है। तो आप लोग प्लीज़ कमेंट्स में बताएं कि ये कितना जुल्म हुआ इस बच्ची के साथ। और ऊपर से जो खाला सास है ना, जालिम बाप, इस बच्ची से 3-4 दिन फ़ोन करता रहा, रब्ता करता रहा। जब बच्ची का कोई जवाब नहीं आया तो बाप बेचारा तड़पता हुआ, क्योंकि हम भी एक माँ बाप की औलाद हैं। वो बेचारा आया है कि जाके मैं अपनी बच्ची को देखूं, खैरियत मालूम करके आऊँ। उस जालिम सास ने, खाला सास ने कहा है कि वो तो यहाँ पे नहीं है, वो तो अपने आशिक के साथ भाग गई है। उस जालिम औरत ये सोच कि तेरी भी तो 5 बेटियां हैं ना, अपनी सकी भांजी के साथ ये कर दिया, तो आपकी देखो ना 5 बेटियां हैं, किसी पे ये टाइम अगर आ जाए तो आप क्या करोगी। और फिर उसको चिल्लाने के बाद भी अल्लाह तौबा बयान करते हुए ना ज़मीन कांप रही है। यकीन माने इस वक्त दिल कर रहा है कि ज़मीन फट जाए तो बंदा अंदर चला जाए। कुछ समझ नहीं आ रही, लेकिन इस वीडियो को प्लीज़ प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ताकि मुजरिम तो वैसे भी पकड़े गए हैं, बेचारी की जान तो चली गई, उसकी जान तो नहीं वापस आएगी, चाहे जो मर्ज़ी है कर दें। लेकिन उसके बाद इन जालिमों ने क्या किया है, नहर के अंदर फेंक दिया, बोरी में लाश डाल के नहर के अंदर फेंक दिया। और अलग अलग एक जगह से रेस्क्यू वालों ने कोई टुकड़े इसके बोरी से निकाले हैं। सर मिला है तो धड़ नहीं मिला, धड़ मिला है तो बाजू नहीं मिला, अल्लाह माफ़ करे, बाजू मिले हैं तो टांगे नहीं मिली। कुछ कहाँ से मिला है, कुछ कहाँ से मिला है। आखिर इस बच्ची ज़ारा ने क्या गुनाह किया था, क्या कसूर किया था। अगर कोई कसूर भी था तो आप उसको छोड़ देते।
آپ اس کو طلاق دلوا دیتی ہیں, آپ اس کو چھوڑ دیتی ہیں. ظالم ساس, آپ نے ایسا کیوں کیا اس بچی کے ساتھ؟ بہت یقین مانے دل رو رہا ہے, بہت زیادہ افسوس کی بات ہے, بہت ہی زیادہ افسوس کی بات ہے. جتنا کہیں تو اتنا کم ہے, جتنا اس ویڈیو کو شیئر کریں اتنا کم ہے کہ ظلم کی انتہا ہو گئی ہے ہمارے اپنے ہی ملک میں. اپنی ہی خالہ ماں ہوتی ہے, اپنے ہی گھر والوں نے مل کے, ان کزنوں کو بھی شرم نہیں آئی کہ ہم بھی کسی کی بہو ہیں, ہم بھی کسی کی بیٹیاں ہیں. ان کو بھی ذرا شرم حیا نہیں آئی, ان میں سے بھی کسی کے دل میں ذرا احساس نہیں تھا, ذرا ترس نہیں تھا. ماں کو کہہ دیتی کہ ظالم ماں, یہ ہماری کم سے کم بہو چلو نہ صحیح, بھابھی نہ صحیح تو خالہ کی بیٹی تو ہے. خالہ سنیں گی تو کیا تڑپے گی, خالو سنیں گے تو کیا تڑپیں گے. اتنا تو خوف کر دیتے, جو اس کے پیٹ میں بچہ تھا اس کا بھی نہیں خوف کیا تو قیامت نہیں آئے گی, زلزلے نہیں آئیں گے تو کیا ہوگا, ہم کتے کی موت نہیں مریں گے تو کیا ہوگا ہمارا. ہم کیسا سلوک کر رہے ہیں اپنے گھروں میں اپنی بچیوں کے ساتھ, اپنی بہوؤں کے ساتھ. اتنا ظلم مجھے کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا. میں بول رہی ہوں لیکن میں جائز بول رہی ہوں. اگر آپ لوگ بھی میڈیا پہ دیکھیں اس بات کو, اس خبر کو سنیں تو آپ لوگ بھی کہیں گے کہ ویڈیو بنائیں, شیئر کریں, ڈالیں, تاکہ لوگوں کی آنکھیں کھلیں, لوگوں کو پتہ چلے کہ کیوں اتنا ظلم ہو رہا ہے. اگر آپ کی نہیں بنتی لڑائی جھگڑے تو آپ سیدھا اس کو رخصت کر دیں, ختم کر دیں, رشتہ ختم کر دیں, لیکن اس کے ساتھ اتنا برا سلوک تو نہ کریں نا. کون سی اتنی دشمنی تھی, کون سا اس نے اتنا ظلم کے پہاڑ توڑ دیے تھے آپ لوگوں پر. تو اوپر سے جناب باپ آیا ہے بیچارہ بیٹی کے دیکھنے کے لیے, تو اتنی افسوس بات ہے, اس کو شرم آ جانی چاہیے. کہتی ہے وہ یہاں نہیں ہے, اپنے عاشق کے ساتھ بھاگ گئی ہے. میرے اللہ, اس باپ بیچارے پہ کیا گزری ہوگی, کتنا تڑپا ہوگا, کتنا رویا ہوگا. 3-4 دن کے بعد اس نے پولیس والوں کو خبر ادھر ادھر کے, 3-4 دن کے بعد ایک گندے ناحلے سے, گندی نہر سے اس کے لاش کے ٹکڑے مل رہے ہیں بوریوں میں بند. تو آپ سوچیں پیارے بہن بھائیوں کی کس قدر ظلم ہے. یقین مانے کس قدر ظلم ہو گیا اس بچی کے ساتھ. دل رو رہا ہے اس وقت, دل پھٹ رہا ہے. ان کو میں کہتی ہوں ایسی سزا ملے, ایسی سزا ملے کہ ان کو پتہ چل جائے. اگر میرے وس میں ہوتا, میرا تو دل یہ چاہ رہا ہے ان لوگوں کے ساتھ بھی, اس ساس کی بیٹیوں کے ساتھ بھی ایسا ہی کام کیا جائے, کسی ایک بیٹی کے ساتھ کیا جائے یا اس ساس کے ساتھ کیا جائے, تو ان کو پتہ چلے کہ انسان کیا چیز ہوتا ہے, انسان کی کیا قدر ہوتی ہے, انسان کی کیا عزت ہوتی ہے, ایک بہو کی, ایک بیٹی کی کیا عزت ہوتی ہے. میرا تو اگر واس چلے نا تو میں ان کے بھی ایسے ہی ٹکڑے ٹکڑے کر کے پھینک دوں, لیکن کیا کریں, مجبور ہیں. حکومت کو چاہیے کہ ان 5 بیٹیوں کو اور اس جو ماں ہے, ساس ہے, کزنیں, ان کو سزا ملنی چاہیے. ان 6 عورتوں کو صحیح سزا ملنی چاہیے تاکہ آئندہ ہمارے ملک میں کوئی بھی عورت, کوئی بھی ساس, کوئی بھی خالہ, کوئی بھی کزن کسی بچی کے ساتھ اتنا ظلم نہ کرے. ہمارے ملک میں نا سب سے بڑی یہی کمزوری ہے, بیٹیوں کے ساتھ, ماؤں کے ساتھ, بہنوں کے ساتھ ظلم ہوتا ہے. 2-4 دن اس کو گاتے ہیں, میڈیا پہ آ جاتی ہے بات, ادھر ادھر کر دیتے ہیں اور پھر خاموش ہو جاتے ہیں. اس کی پتہ نہیں کیوں خاموش ہو جاتے ہیں, ان سزا کیوں نہیں دیتے, مجرموں کو سزا دیں تاکہ آگے کسی اور کے ساتھ ایسے نہ ہو. میرے دیکھو دیکھے ایک زینب بچی جس کی امی عمرے پہ گئی تھی, وہ زینب بچی 7 سال کی, اس کے ساتھ یہ ہوا. اس کے بعد آپ دیکھیں کتنی بچیوں کے ساتھ ایسے ہوا, اور پھر بھی ہم سب خاموش بیٹھے رہتے ہیں, خاموش ہوتے ہیں, کیونکہ ہماری وہ اپنی بیٹی نہیں ہوتی نا, اپنی بہن نہیں ہوتی. جب اپنے بچوں پہ آتی ہے, جب اپنی بیٹی پہ آتی ہے یا اپنی کسی بہن پہ آتی ہے تو پھر ہماری ہوش اڑتی ہے, پھر ہماری آنکھیں کھلتی ہیں, پھر ہمیں افسوس ہوتا ہے. اس سے پہلے ہم خاموش ہوتے ہیں کیونکہ وہ ہمارے ساتھ نہیں ہو رہا, کسی اور کے ساتھ ہو رہا ہوتا ہے. بولنا چاہیے, حق کی بات پہ بولنا چاہیے, ہر کسی کو بولنا چاہیے. یہاں پہ تو بہت بولے, میں کہہ رہی ہوں ہر بندے کو ویڈیو بنانی چاہیے, ہر بندہ بولے, جتنا شیئر کر سکتا ہے اس چیز کو شیئر کرے تاکہ ان کا منہ کالا ہو, ان کو سزائیں ملیں.
اور ماں باپ جو ہے نا، بچی کے ماں باپ جو تڑپ رہے ہیں اس وقت، ان کو سکون ملے. کیسے سکون ملے گا؟ ان کی بیٹی، پیاری پھولوں جیسی بیٹی یہاں پہ نہیں رہی، اس دنیا میں نہیں رہی، کیسے سکون ملے گا؟ کیا اس کے لاکھوں روپے دے دو اس کو پھر سکون ملے گا؟ نہیں ملے گا. وہ کہے گی میری بیٹی مجھے لا دو. باپ بیچارہ رو رہا ہے، مجھے کچھ نہیں چاہیے، مجھے میری بیٹی لا دو. کہاں سے آئے گی وہ بیٹی جس کے ٹکڑے ٹکڑے کر کے ڈال دیے ظالموں نے؟ کہاں سے آئے گی وہ بیٹی شہزادی جس کا باپ انتظار کرتا تھا، اس کی کال کا انتظار کرتا تھا؟ اتنا ظلم کیا بتاؤں، میں کچھ بیان نہیں کر سکتی اس ظلم کے بارے میں. بس یہی کہہ سکتی ہوں، آپ لوگوں سے گزارش کرتی ہوں کہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ لوگوں کو پتہ چلے. مجھے یقین ہے کہ جس میرے بہن بھائی نے یہ ویڈیو پوری سنی ہوگی اور ضرور رویا ہوگا، کیونکہ میں خود روئی ہوں، اور کسی کا بھی اتنا ظالم دل نہیں ہے کہ وہ اس ویڈیو کو، اس کہانی کو سن کر رویا نہیں ہوگا. اس پیاری سی بچی کے لیے آنسو نہیں نکلے ہوں گے، یا اس پیاری سی بچی کے لیے ویڈیو کو شیئر نہیں کرے گا. مجھے امید ہے کہ آپ شیئر کریں گے، زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، لائک کرنا، سبسکرائب کرنا. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.